الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآثره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما حضرات محترم گزشتہ مجلسوں میں بھی آپ کے سامنے اللہ کے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب آپ کے ساتھی جنہوں نے اسلام کے اندر بہت ہی اہم کردار ادا کیا اللہ نے ان لوگوں کو دنیا اور آخرت کی عزتوں سے نوازا ان میں دو پاک باز شخصیات ہیں جن کا تذکرہ میں آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں ان میں سب سے پہلے ہیں سیدنا ابو بکر بن ابی قحافہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ وہ شخصیت ہیں جن کے متعلق صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا اجتماع ہے کہ اگر کائنات کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد انبیاء و رسل کے بعد اگر کوئی بہترین اللہ کی مخلوق میں شخصیت ہے تو ان کا نام ابو بکر ہے
اور ان پہ جو بھی الزامات لگائے گا، جو ان کی تحقیر کرنے کی کوشش کرے گا، وہ اللہ کا بھی منکر ہے، وہ اللہ کے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی دشمن ہے، وہ اہل اسلام کا بھی دشمن ہے۔ اور اسی طرح دوسری شخصیت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہے، اور میں نے آپ کے سامنے یہ عرض کی تھی کہ میں صرف ان باتوں کا جواب دینے کی کوشش کروں گا جو ان پہ اعتراضات کیے جاتے ہیں، یعنی سیدنا ابوبکر کی خلافت پہ۔ تو میں نے آپ کے سامنے ساری تاریخی حقائق کے ذریعے آپ کے سامنے گزارشات کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد کیسے حالات پیدا ہوئے، کن عوامل کی وجہ سے سیدنا ابوبکر کو خلافت ملی، اور سیدنا ابوبکر جب بیمار اور فوتگی کے قریب ہوئے تو انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بعد خلافت کے لیے نامزد کیا، اور اس نامزدگی کی وجوہات آپ کے سامنے عرض کی تھی، اور یہ ساری بات عرض کی تھی۔ پھر تاریخ ہمیں بتلاتی ہے کہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو فیصلہ کیا تھا وہ برحق تھا، وہ بالکل درست تھا، اور حضرت عمر نے ثابت کیا کہ وہ واقعتاً یہ اہلیت رکھتے تھے۔ صحابہ کرام میں ایک بہت بڑا معزز اور مکرم نام ہے سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ آپ فرماتے ہیں میں اس جب سے یہ کائنات بنی ہے آج میرے دور تک میں تین لوگوں کو بڑا دانا اور عقل مند سمجھتا ہوں، اس کے علاوہ مطلب ہر بندے میں عقل ہے، دانائی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں اتنی بڑی دانائی کی بات تین لوگوں نے کی تھی۔ ان میں سب سے پہلی دانائی کی بات جو ہے وہ اللہ رب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں وہ عزیز مصر کی بیوی نے کی تھی، کہ اس نے عزیز مصر نے کی تھی، اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ یہ بچہ یعنی یوسف علیہ السلام جب بکتے ہوئے آئے اس نے کہا اسے ہم اپنے گھر رکھ لیتے ہیں، یہ جب جوان ہوگا تو ممکن ہے ہمارے لیے فائدے کا سبب بنے۔ اور واقعتاً وہ بعد میں حالات نے بتلایا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام نے کتنا فائدہ انہیں پہنچایا تھا۔ اسی طرح دوسرا آپ کہنے لگے کہ شعیب علیہ السلام کی بیٹی نے اپنے باپ کو جو مشورہ دیا تھا کہ یہ غلام قوی بھی ہے اور امانت دار بھی ہے، یعنی موسیٰ علیہ السلام جب مدین کی طرف گئے تو ان کی بیٹی نے جب اپنے باپ کو مشورہ دیا تھا وہ اتنا اچھا اور خوبصورت تھا، جس کے فوائد بعد میں حالات نے بتلائے کہ اس خاتون نے سیدنا شعیب علیہ السلام کی بیٹی نے اپنے باپ کو بہترین مشورہ دیا تھا۔ اور تیسرا فرمایا انسانیت کے لیے بہت بڑا احسان اور بہترین مشورہ سیدنا ابوبکر نے دیا تھا کہ انہوں نے ہمارے اوپر سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو خلیفہ منتخب فرمایا۔ اور میں آپ کے سامنے عرض کر چکا کہ آپ کی خلافت جو ہے اس کا ماٹو ہی عدل بنا، اور آپ نے 9 سال 4 مہینے تک خلافت کی، اور 22.5 لاکھ مربع میل آپ کے زیر نگی تھا، اور دنیا کی ساری مملکتیں بلکہ خصوصاً قیصر اور کسرا جو دنیا کی سپریم طاقتیں تھیں آپ نے ان کی کمر کو توڑ کے رکھ دیا تھا۔ اب دنیا میں اسلام کے علاوہ کوئی بھی قوت موجود نہیں تھی جو اس کے سامنے ٹھہر سکے۔ تو سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ یہ جہاں مسلمانوں کی محبتوں کا محور تھے، مسلمان آپ سے عقیدت رکھتے تھے اور آپ کے لیے اچھے جذبات اور آپ کے لیے دعائیں تھیں، وہاں کفر کے لیے یہ بہت بڑی دیوار تھے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ کو بتلایا تھا کہ ایک فتنے آئیں گے، بہت بڑے بڑے فتنے آئیں گے،
اور کہا ایک دروازہ ہے جو ان فتنوں کے درمیان ہے، جب تک وہ موجود ہے کوئی فتنہ نہیں آ سکتا۔ تو حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دروازہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا؟ آپ نے فرمایا وہ دروازہ توڑا جائے گا۔ اور اس دروازے یہ حدیث بیان کرتے تھے تو لوگوں کے دل میں کھٹکتی تھی۔ ایک مرتبہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی پوچھا، حذیفہ تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فتنوں کے متعلق پوچھتے تھے، کوئی حدیث مجھے بھی سناؤ۔ تو حضرت حذیفہ بن یمان نے کہا، امیر المومنین، آپ کو فتنوں سے کیا غرض؟ جب تک آپ موجود ہیں فتنے نہیں آئیں گے۔ پھر آپ نے یہ حدیث سنائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے فتنوں اور تمہارے درمیان ایک دیوار بنائی ہے، جب تک وہ دیوار موجود ہے مسلمانوں میں فتنے نہیں آئیں گے۔ اور وہ دیوار، حضرت عمر نے پوچھا، حذیفہ وہ دیوار کھولی جائے گی یا توڑی جائے گی؟ آپ نے فرمایا وہ دروازہ یا دیوار توڑی جائے گی۔ اور سیدنا عمر خاموش ہو کے چلے گئے۔ جب آپ شہید ہو گئے تو لوگوں نے حذیفہ بن یمان سے پوچھا تھا کہ اے حذیفہ، کیا سیدنا عمر کو پتا تھا کہ وہ دیوار میں ہوں؟ آپ نے فرمایا، اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، جس طرح تم مجھے دیکھ رہے ہو میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، تم مجھ سے بات کر رہے ہو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اسی طرح سیدنا عمر کو بھی پتا تھا، اللہ نے وہ دیوار انہیں ہی بنایا ہے۔ تو یہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب یہ کفار کے ذہنوں میں بڑے کھٹکتے تھے، اور کفار آپ دیکھیں گے کہ ان کے جو قتل کرنے والے ہیں وہ سارے کے سارے یا وہ مجوسی تھے یا عیسائی میں تھے، اور یا یہودیوں کی ذہنیت تھی، جن لوگوں کی پلاننگ کی وجہ سے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا۔ بظاہر تو ایک چھوٹا سا واقعہ بیان کیا جاتا ہے، شاید اس کی انویسٹیگیشن کی جاتی تو اس کے پیچھے وہ سازش بھی بے نقاب ہو جاتی جو سیدنا عمر کی شہادت کا سبب بنی۔ یہ اتنا بڑا حکمران ہمیشہ کسی پروٹوکول کے بغیر ہر جگہ آتے اور جاتے، لیکن جب اللہ فیصلہ کرتے ہیں تو وہ اٹل ہوتا ہے۔ آپ اسی سال حج کر کے واپس آئے، اور بہت سے آپ کے گورنر اور آپ کے سردار جو مختلف علاقوں میں عامل تھے وہ بھی آپ کے ساتھ مدینہ منورہ آئے۔ آپ جب مدینہ منورہ آ رہے تھے تو رستے میں ایک جگہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، طبقات ابن سعد میں ہے، کہ آپ نے ایک جگہ کچھ سنگریزوں کو، یہ چھوٹے چھوٹے کنکر جو ہیں انہیں اکٹھا کر کے اونچا کیا، سرانہ بنایا، اور اس کے اوپر اپنا کپڑا رکھ کے سیدھے لیٹ گئے، اور کہتی ہیں میں قریب تھا اور کوئی بھی امیر المومنین کے قریب نہیں تھا، آپ سیدھا لیٹتے اور اپنی ٹانگ دوسری ٹانگ کے اوپر رکھ لیتے، اور آپ اس وقت رو رہے تھے، اللہ سے کہہ رہے تھے، اللہ میں بوڑھا ہو چکا ہوں، اے اللہ میرا جسم کمزور ہو چکا ہے، اب میں خلافت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، اے اللہ اگر تو مناسب سمجھ لے تو مجھے اس دنیا سے لے جا، لیکن میری تیرے ساتھ حضور منت ہے کہ اللہ مجھے شہادت کی موت عطا فرما۔ تو یہ اسی ذی الحج، اسی مہینے جب مدینہ منورہ میں آئے، 27 یا 28 تاریخ تھی، یہ فجر کی نماز پڑھانے کے لیے سیدنا عمر بن خطاب، آپ یہ اندازہ فرمائیں کہ 22.5 لاکھ مربع کا اکیلا حکمران، دنیا کی ساری کفر کی طاقتیں آپ سے گھبراتی ہیں، اللہ نے عزت آپ کے قدموں کی لونڈی بنائی ہوئی ہے، لیکن آپ اس بات پہ کبھی شرم نہیں محسوس کرتے۔ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا اعزاز یہ تھا کہ آپ مصلی رسول پہ کھڑے ہو کے نماز بھی پڑھاتے تھے۔ آپ ایک حاکم بھی تھے، آپ ایک امام بھی تھے، آپ ایک خطیب بھی تھے، آپ ایک معلم بھی تھے، آپ لوگوں کے نگران بھی تھے، آپ نے ہر معاملہ اللہ کی رحمت اور اس کی مہربانی، اس کی عنایت اور اس کے فضل سے بہترین انداز میں ادا کیا۔ آپ فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آ رہے ہیں تو حضرت مغیرہ بن شعبہ کا ایک غلام جس کا نام ابو لولو فیروز ہے، وہ بدبخت، ایک واقعہ ہوا،
اس نے ایک دن شکایت کی حضرت عمر سے، کہنے لگے کہ میرا آقا جو مغیرہ بن شعبہ ہے مجھ سے پیسے زیادہ لیتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کتنے پیسے لیتے ہیں؟ اس کہنے لگا 4 درہم۔ آپ نے فرمایا کام کیا کرتے ہو؟ تو وہ ایک کاریگر تھا۔ تو آپ نے فرمایا یہ تم سے کوئی زیادہ پیسے نہیں لیتے۔ تو اس نے کہا اچھا اس فیصلے کا تمہیں بتاؤں گا، یہ کہہ کے چلا گیا، باوجود اس بات کے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس دھمکی میں انہیں سب کچھ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے اپنی ذات کے معاملے میں کبھی پرواہ نہیں کی تھی، آپ خاموش ہو گئے۔ اس بدبخت نے 2 بندوں کی مشاورت سے، ایک اور شخص تھا جس کا نام جفینہ تھا، یہ عیسائی تھا اور ظاہراً مسلمان بن کے مدینے میں ٹھہرا ہوا تھا، اور ایک اسی طرح اور غالباً اس کا نام یزدگر تھا، یہ بھی مدینے میں مسلمان بن کے ٹھہرا ہوا تھا۔ اسے ایک وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے قتل کرنے کا ارادہ کیا کسی غلطی پہ، تو اس نے کہا آپ ایک شرط ہے میری، آپ مجھے قتل کر لیں لیکن ایک پانی، اس سے پہلے پانی کا گلاس پلا دیں۔ آپ نے پانی دیا تو اس نے پانی پھینک دیا کہ آپ مجھ سے وعدہ کر چکے ہیں کہ جب تک پانی نہ پی لو آپ مجھے میری گردن زنی نہیں کریں گے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی چلاکی پہ خاموش ہو گئے، اسے چھوڑ دیا۔ تو یہ حضرت عمر، ان تینوں کے آپس میں مشاورت سے یہ کام ہوا، اور ابو لولو فیروز نے ایک خنجر بنایا جسے زہر کے اندر بجایا، اور یہ ایک دن بدبخت 27 یا 28 ذی‌الحج کی فجر کی نماز کا وقت تھا، یہ ممبر نبوی کے نیچے چھپ گیا۔ جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسجد میں تشریف لائے، مکبر نے تکبیر کہی، آپ نے صفوں کو درست فرمایا اور اس کے بعد اللہ اکبر کہا، تو اتنی آواز آئی کہ مجھے کتے نے کاٹ لیا۔ اس نے اسی وقت جب آپ حالت نماز میں کھڑے ہوئے تھے، تکبیر تحریمہ کہہ چکے تھے، اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ باندھ چکے تھے، اس وقت اس نے خنجر مارا اور آپ کو زخمی کر دیا، اور اتنا شدید زخمی کیا کہ آپ کی ساری آنتڑیں کٹ گئی، اور پھر وہ لوگوں کو درمیان میں مارتا ہوا 13 لوگوں کو زخمی کیا، جس میں 7 شہید ہو گئے۔ پھر ایک صحابی نے اس کے اوپر جبہ ڈال کے اسے پکڑا، پکڑنے کی کوشش کی، جب اس نے سمجھا کہ اب میں نہیں بچوں گا تو اس نے اپنے پیٹ میں خود چھرا مار کے خودکشی کر لی۔ اللہ اس پہ ہزاروں لعنتیں ڈالے جس نے ہمارے اس پاک باز صحابی کے اوپر یہ سارا معاملہ کیا تھا۔ تو میرے عزیز بھائیو، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سیدنا عبد الرحمن بن عوف جو پیچھے امام کے کھڑے ہوئے تھے انہیں پکڑ کے آگے کیا، لوگوں کو نہیں پتا چلا، کوئی چیخوں پکار نہیں کی، اور پیچھے لوگوں کو احساس بھی نہیں ہوا آگے کیا ہو گیا۔ تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کو آگے کیا کہ تم نماز پڑھاؤ، کیونکہ نماز اہم ہے، مسلمانوں غور کرو ہمارے اسلاف اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں کتنے تھے کہ انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی، اپنی ذات کا نہیں سوچا۔ عبد الرحمن بن عوف کو کہا آپ نماز پڑھائیں، اور آپ الگ سے بیٹھ گئے، اور یہ عبد الرحمن بن عوف جب نماز پڑھانے لگے تو لوگوں نے سیدنا عمر کے علاوہ دوسری آواز سنی، تو لوگ سبحان اللہ کہنے لگے۔ تو یہ نماز سب سے ہلکی ترین نماز تھی، جس میں انہوں نے چھوٹی چھوٹی 2 سورتیں پڑھ کے یہ ختم کر دیا۔ پھر لوگوں کو پتا چلا سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو زخمی کر دیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو اٹھا کے گھر لایا گیا، طبیب بلائے گئے آپ کو چیک کرنے کے لیے کہ آپ کی کیفیت کیا ہے۔ دودھ پلایا گیا، وہ دودھ پیا، آپ کی آنتڑیں چونکہ کٹ گئی تھی اس کی آنتڑوں سے وہ باہر نکل گیا۔ پھر شہد اور کھجور کا ایک شیک بنا کے دیا گیا، وہ بھی اسی طرح باہر نکل گیا۔ اب لوگوں نے سمجھ لیا سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت یقینی ہے، کیونکہ اس وقت میڈیکل سائنس اتنی ترقی نہیں تھی کہ جس طرح آج سرجریاں ہو جاتی ہیں، آنتڑیں بھی سلائی کر دی جاتی ہیں، یہ سارے معاملات ہو جاتے ہیں، لیکن اس وقت یہ بات یقینی سمجھی گئی کہ اب سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت یقینی ہے۔ 2 یا 3 دن تک سیدنا عمر زخمی حالت میں زندہ رہے۔ اب آپ مسلمانوں ذرا تصور کرو
کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری کا احساس کیسے کیا، کس طرح یہ معاملات نبھائے۔ اگر ہم جیسا انسان اسے تھوڑا سا دکھ آ جائے، تھوڑی سی تکلیف آ جائے، وہ کہتا ہے میری طرف سے سارا زمانہ جل جائے، میری تکلیف کو ٹھیک ہونا چاہیے، میرے ساتھ کسی قسم کی بات نہ کرو، میری تکلیف کو بس دیکھو۔ تو میرے عزیز بھائیو، انہوں نے اپنی تکلیف کو نہیں دیکھا، انہوں نے یہ سوچا کہ مسلمانوں کی خیر خواہی کیسے کی جا سکتی ہے۔ اب آپ کے پاس لوگ آتے ہیں، کہتے ہیں امیر المومنین سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیماری کے ایام میں آپ کو منتخب فرمایا، آپ بھی ہمارے لیے کوئی خلیفہ منتخب کیجئے تاکہ مسلمان ایک خلیفہ کی معیت میں یکسو ہو کے آگے اپنی زندگی کے معاملات چلا سکیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، بات تمہاری ٹھیک ہے لیکن مجھے سوچنے کا موقع دو۔ آپ سوچ میں پڑ گئے۔ اس وقت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں یہ بات تھی کہ صحابہ کرام کے اندر 10 لوگ ایسے تھے جنہیں عشرہ مبشرہ کہتے ہیں، عشرہ 10 مبشرہ، جنہیں بشارت دی گئی دنیا کے اندر جنت کی۔ یہ 10 تھے، سیدنا ابو بکر، سیدنا عمر، سیدنا عثمان، سیدنا علی، سیدنا طلحہ، سیدنا زبیر، سیدنا سعد بن ابی وقاص، سیدنا عبد الرحمن بن عوف، اور سیدنا سعید بن زید، اور سیدنا ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہم، جن کا نام لے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ ابو بکر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، طلحہ فی الجنہ، عمر فی الجنہ، اسی طرح علی فی الجنہ، 10 کے 10 کے نام لے کے سید جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا۔ لیکن جب یہ وقت آیا، عشرہ مبشرہ میں سے 2 شخص پہلے ہی دنیا سے تشریف لے جا چکے تھے، ایک سیدنا ابو بکر اور ایک ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ۔ سیدنا ابو بکر، عبیدہ بن جراح یہ جنگ موتا میں شہید ہوئے تھے، اور سیدنا ابو بکر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت کے 2.25 سال گزار کے فوت ہوئے تھے، اور اب خلافت کے 9 سال 6 ماہ گزارنے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی جا رہے ہیں۔ باقی 7 لوگ بچتے تھے جو عشرہ مبشرہ میں تھے، ان میں ایک تھے سعید بن زید، یہ حضرت عمر کے چچا زاد بھائی بھی تھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہنوئی بھی تھے، یعنی 2 رشتے تھے۔ آپ نے انہیں چھوڑ کے، چونکہ یہ میرے رشتے دار ہیں، انہیں جو ہے مس کر کے 6 لوگ جو تھے، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت علی بن ابی طالب، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن وقاص، حضرت زبیر بن عوام، اور لوگوں سے کہا یہ میں مجلس شورا، مشاورت کی مجلس، ایک ٹریبنل بنایا ہے، اور ان 6 میں سے جو مردی خلیفہ بنا لو۔ اب ان 6، اور اس کے ساتھ یہ فرمایا، 2 صحابی تھے انصاری، حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، اور ایک حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالی عنہ، دونوں کو بلایا، کہا ابو طلحہ آپ اسلام کے انصار ہو، انصار کہتے ہیں مددگار کو، آپ نے اس وقت اللہ کے نبی کی اور ہماری مدد کی جب دنیا میں کوئی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اب اسلام کو آپ کی ایک مرتبہ پھر ضرورت ہے، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ انصار میں سے 50 لوگ جو جیدار ہوں اور اس ایمان جن کا متعلق کوئی شک والی بات نہ ہو، ان کو ساتھ لینا، اور ان 6 لوگوں کو ایک مکان کے اندر داخل کر دینا، 3 دن کا ان کے پاس وقت ہے، یہ 3 دن مشاورت کریں، ان کی کوئی بات باہر نہیں آنی چاہیے اور باہر سے کسی بندے کا ان کے ساتھ رابطہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ اندر 3 دن کے بعد یہ فیصلہ کر کے نکلے کہ ان 6 میں سے کون خلیفہ ہوگا۔ تو یہ اسی طرح ہوا، حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا
ان کا گھر اچھا کھلا تھا، ان کے گھر میں جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یکم محرم کو شہید ہو جاتے ہیں. یہاں کچھ باتیں پہلے سیدنا عمر کے متعلق عرض کر دوں، پھر یہ اس معاملے کو آگے انشاءاللہ ڈسکس کروں گا. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ایسے وقت میں یہ سارا کچھ کیا تھا جب آپ شدید ترین زخمی تھے اور آپ کی حالت ایسی تھی، لیکن اس کے باوجود مسلمانوں کی خیر خواہی میں ذرہ برابر کوتاہی نہیں کی. یہ ایک ایسا طریقہ کار وضع کر دیا کہ لوگ کسی اختلاف کا اختلاف سے دوچار بھی نہ ہو، لوگوں کے معاملات کی اصلاح بھی ہو جائے. اور سب سے بڑی بات میرے عزیز بھائیوں جو یہاں بڑی غور کرنے کی ہے کہ آپ وہ شخصیت ہیں جنہیں ایک نہیں سینکڑوں مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا عمر جنتی ہے. عمر، میں نے پچھلے جمعے بھی عرض کیا تھا کہ آپ نے جنت کے اندر ایک خوبصورت گھر دیکھا اور سوچا شاید یہ میرا ہوگا، تو جبریل سے پوچھا تو انہوں نے بتایا نہیں، یہ عمر کا گھر ہے. یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے باوجود آپ اتنے حساس ہیں اللہ رب العزت اور انسانیت کے معاملے میں، لوگوں کے معاملے میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر دفن ہوئے، اس کے بعد کئی صحابی فوت ہوئے، ہر نے خواہش ظاہر کی کہ مجھے نبی کریم کے ساتھ جگہ مل جائے. ہر شخص کے لیے اما جی عائشہ نے انکار کیا، کہا نہیں، چونکہ یہ اما جی کا گھر تھا، ابو بکر اما جی کے باپ تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اللہ کا حکم تھا کہ جہاں نبی فوت ہوتا ہے وہیں پہ دفن ہوتا ہے. تو جس جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح نے پرواز کی وہیں بھی آپ کو دفن کیا گیا، یہاں آج بھی آپ کی قبر مطہرہ موجود ہے. تو تیسرے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جب آپ پہ یہ معاملہ ہوا تو آپ نے اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر کو بلایا، کہا عبداللہ جاؤ اما جی کے پاس اور ان سے جا کے یہ نہ کہنا امیر المومنین نے بھیجا ہے، کہنا عمر بن خطاب نے بھیجا ہے اور وہ آپ سے التماس کرتے ہیں کہ مجھے اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونے کی اجازت مرحمت فرما دیں. عبداللہ بن عمر چاہتے ہیں، کہتے ہیں جب میں گیا تو اما جی بھی سیدنا عمر کی اس تکلیف کی وجہ سے رو رہی تھی اور اس وقت کیفیت اہل مدینہ کی یہ تھی، یہ اہل سنت اور شیعہ کی کتابوں میں موجود ہے کہ پورا مدینہ انہوں نے 3 دن تک کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا تھا، کوئی کھانے کے لیے تیار نہیں تھا. جب 3 دن گزر گئے، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اور حضرت عباس نے یہ کھانا پکوایا اور لوگوں سے کہا کھاؤ، تو وہ کہنے لگے دل نہیں اب چاہتا کسی چیز کو کھانے کے. انہوں نے کہا ہم میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، ہم میں سیدنا ابو بکر تھے وہ بھی گئے، آپ نے کھانا نہ چھوڑا، اب کیا ہے؟ یعنی لوگوں کے اوپر سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بچھڑنے کے اتنے سخت اثرات تھے کہ کسی نے ہوش ہی نہیں کہ ہم نے کھانا بھی کھانا ہے. پھر لوگوں نے مجبور کرنے پہ کھانا کھایا. تو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر نے جب یہ کہا اما جان مجھے عمر بن خطاب نے بھیجا ہے اور انہوں نے عرض یہ کی ہے کہ مجھے بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونے کی اجازت دیجئے، تو اما جان نے کہا جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی لیکن اپنی ذات پہ عمر کو مقدم کر دیا. یہ اتنی حیا تھی اما جان کے ذہن میں بھی کہ یہ اتنے بڑے انسان تھے کہ ان کی بات کا انکار نہیں. اچھا، پھر حضرت عمر کے ذہن میں ایک بات آئی، کہنے لگے جب حضرت بار بار آپ دروازے کی طرف دیکھتے ہیں تو بار بار پوچھتے ہیں عبداللہ نہیں آیا واپس، عبداللہ واپس نہیں آئے. لوگوں نے جب حضرت عبداللہ بن عمر آ رہے تھے تو لوگوں نے کہا امیر المومنین عبداللہ آ رہے ہیں، آپ نے کہا مجھے بٹھا دو. بٹھایا گیا، آپ نے پوچھا عمر عبداللہ کیا لے کے آئے ہو، کیا بات کی ہے اما جان نے؟ کہنے لگے جو آپ کی خواہش تھی، انہوں نے کہا میں اپنی ذات پہ آپ کو ترجیح دیتا ہوں. تو آپ فرمایا عبداللہ میرے پاس بیٹھ جاؤ، جب میری روح نکل جائے، میں میت بن جاؤں، میری تدفین کے لیے جب تم چلو
تو میری چارپائی کو لے کے ماں کے دروازے پہ جانا ممکن ہے زندہ رہتے ہوئے وزاداری کی وجہ سے انہوں نے کہہ دیا ہو کہ کوئی بات نہیں عمر دفن ہو لیں، اگر میں فوت ہو جاؤں پھر میرا بوجھ تو نہیں ہوگا، پھر پوچھنا، اگر ماں اجازت دے گی تو دفن کرنا وگرنہ قبرستان میں جا کے دفن کر دینا۔ جو شخص ایک قبر کی جگہ زبردستی لینے کے لیے تیار نہیں ہے، میرے عزیز بھائیو خلافت کس طرح کسی بھائی سے چھین سکتے ہیں؟ اللہ رب العزت ان پر رحم فرمائے جو لوگ اپنی بربادی کا یہ سامان کر رہے ہیں کہ کہتے ہیں سیدنا عمر نے زبردستی لے لی تھی۔ العیاذ باللہ، ہمارے سید عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایسی خباثت سے پاک تھے، اللہ نے انہیں ان باتوں سے مبرہ بنایا ہوا تھا، وہ دنیا میں جب زندہ تھے تب بھی باعزت تھے، اب دنیا سے تشریف لے گئے تو تب بھی باعزت ہیں، اور جب اللہ جنت اور جہنم کا فیصلہ کرے گا تو وہ ہم سب کے قائد ہوں گے انشاءاللہ۔ تو میرے عزیز بھائیوں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسے حالات میں، آپ لیٹے ہوئے ایک شخص دیکھا نوجوان داخل ہو رہا ہے، اس کا کپڑا ٹخنوں سے نیچے ہے، آپ دیکھیں امر بالمعروف نہیں انل منکر کے معاملے میں اتنے حساس ہیں، آپ نے اسے کہا بیٹے یہ کپڑا ٹخنوں سے نیچے مردوں پہ حرام ہے، اور میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اپنے کپڑے کو ٹخنوں سے اوپر رکھا کرو، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو یہ وہ شخصیات ہیں جنہیں انتہائی زخمی حالت میں اور ایسے حالات میں جب انسان کو کسی چیز کی ہوش نہیں ہوتی، انہوں نے یہ سارے مسلمانوں کے معاملات سدھارے، تو کس طرح ممکن ہے جو اللہ سے اتنے ڈرنے والے ہیں وہ کسی کے خلاف کوئی عدل سے ہٹ کے فیصلہ کریں گے؟ اب یہ چھ لوگ جو مقرر کیے گئے، جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی شہادت ہو گئی، آپ کی یکم محرم کو تدفین مکمل ہو گئی، تو پھر چھ لوگ یہ جو تھے، یعنی حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت طلحہ، حضرت زبیر اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، یہ چھ لوگ حضرت فاطمہ بنت قیس کے مکان کے اندر داخل ہوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جو طریقہ کار متعین کیا تھا وہ یہ تھا کہ آپ چھ لوگ بیٹھیں گے، اور اگر سب کے ووٹ برابر ہو گئے، یعنی تین لوگ ایک بات پہ متفق ہیں، تین لوگ ایک بات پہ متفق ہیں، تو پھر فیصل بنانا، یعنی اپنے معاملے کا حاکم بنانا عبداللہ بن عمر کو، لیکن ان کا خلافت میں حصہ کوئی نہیں ہوگا، یعنی کسی قسم کا کوئی حصہ میرے بیٹے عبداللہ بن عمر کا نہیں ہوگا، لیکن انہیں اس مشورے میں شامل کر لینا اگر ضرورت پڑی۔ تو اگر پھر بھی فیصلہ نہ ہوا تو جن کی طرف عبد الرحمن بن عوف ہوں گے ان کی بات مانی جائے۔ اب حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ یہ بھی ایک بڑے ہی پاک باز صحابی تھے، بدقسمت ہیں وہ لوگ جنہوں نے ان پہ بھی بہتان لگایا کہ یہ سیدنا عثمان کے رشتہ دار تھے، حالانکہ یہ جھوٹ ہے بہت بڑا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف بنو زہرہ سے تعلق رکھتے تھے، حضرت عثمان بن عفان بنو امیہ کے خاندان سے تعلق رکھتے تھے، اور نہ ہی آپ کا کوئی سسرالی رشتہ تھا اور نہ ہی آپ کا کوئی نسبی رشتہ تھا، ان کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں تھی۔ ہاں جن کے ساتھ رشتہ داریاں تھیں، حضرت زبیر بن عوام یہ نبی پاک کے ہمزلف تھے، سیدنا ابوبکر کے داماد تھے، سیدہ عائشہ کی بہن اسماء ان کی بیوی تھی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ یہ نبی پاک کے داماد تھے، آپ کی دو بیٹیاں آپ کے زیر نگی تھی، پہلے رقیہ کا شادی ہوئی، پھر اس کے بعد ام کلثوم کی، دونوں فوت ہو گئی۔ ایک دن حضرت عثمان پریشان آ رہے تھے، نبی پاک نے روکا تو کہا عثمان کیا بات ہے؟ کہنے لگے جو معاملات ہوئے ہیں یہ آزمائش برداشت نہیں ہو رہی، یعنی ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی،
کہ ان کی جدائی برداشت نہیں ہو رہی. آپ نے فرمایا عثمان اگر میری اور بھی بیٹیاں ہوتی تو میں تیرے ساتھ نکاح کرتا. یعنی آپ اتنے اس معاملے میں تھے. ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا کا جب نکاح ہوا تو اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو جب رخصت کر کے بھیجا تو تیسرے دن آپ ان کے گھر گئے اور اپنی بیٹی سے جا کے پوچھا کہ بیٹی اپنے خامد کے متعلق تیرا کیا ہے کہ تو مطمئن ہے؟ تو وہ کہنے لگی میں بہت مطمئن ہوں, میرے خامد جیسا انسان کوئی نہیں ہے. یعنی آپ عثمان بحثیت داماد سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ سے بہت خوش تھے. اور اس کے بعد آپ کے سامنے عرض کروں گا سیدنا عثمان کی فضیلت کیا تھی مسلمانوں کے اندر, اللہ نے توفیق دی تو وہ بھی عرض کروں گا. تو میرے عزیز بھائیوں, تو یہ اسی طرح حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نبی پاک کے رشتے میں معمول رکھتے تھے. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگو سعد میرا مامو ہے, اس جیسا کسی کا مامو ہے تو لا کے دکھاؤ. اور اسی طرح سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی نبی پاک کے داماد تھے. سیدہ فاطمہ الزہرا یہ ان کی بیوی تھی. یہ اس طرح یہ سب ہی کسی نہ کسی طرح سے یہ رشتے میں ایک دوسرے سے منسلک تھے. لیکن حضرت عبد الرحمن بن عوف اور سیدنا عثمان کا آپس میں کوئی رشتہ نہیں تھا. یہ جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ, بہت بڑے بڑے نام ہیں, یقین مانیے جب پڑھتے ہیں تو خون کھولتا ہے. اللہ نے ان کے دماغ میں کفل کیسے لگا دیا کہ انہوں نے اتنا بڑا الزام لگا دیا. تو میرے عزیز بھائیوں, ان چھ لوگوں کو جب جمع کیا گیا تو عبد الرحمن بن عوف نے پھر اس وقت کہا بھائی تم میں سے کون تین لوگ ہیں جو دوسروں کے حق میں دستبردار ہوتے ہیں؟ یعنی چھ لوگ تھے, تین لوگ کون ہیں جو خلافت کے حق سے دستبردار ہوتے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے؟ تو اس وقت تین لوگ کھڑے ہوئے, حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت عثمان کے حق میں دستبردار ہو جاتے ہیں, کہتے ہیں میں اپنا ووٹ عثمان کے حق میں دیتا ہوں. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہتے ہیں کہ میں اپنا ووٹ عبد الرحمن بن عوف کو دیتا ہوں. اور حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ, حالانکہ یہ سیدنا ابو بکر کے داماد تھے, انہوں نے کہا میں اپنا ووٹ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو دیتا ہوں. یہ رشتے داروں کی بنیاد پہ نہیں تھا, یہ اپنی اپنی ذہنی تھی کہ جو کسی کے ذہن میں آیا میں اس کو دوں, انہوں نے دے دیا. اب خلافت کے میدان میں تین امیدوار رہ گئے, سیدنا عثمان, سیدنا عبد الرحمن بن عوف, سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہم. اللہ ان سب کی قبروں کو نور سے بھر دے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے اب ایک اگلی بات کی. اب یہ تین وڈرا ہو گئے, تین باقی رہ گئے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے دونوں سے کہا کہ آپ دونوں میں سے کون وڈرا ہوتا ہے تاکہ دو رہ جائیں؟ سیدنا عثمان بھی خاموش, سیدنا علی بھی خاموش. آپ نے پھر اگلا معاملہ یہ کیا کہ اگر میں تم دونوں کے حق میں وڈرا کر جاؤں تو تم اپنے فیصلے کا معاملہ مجھے دیتے ہو, یعنی میں وڈرا ہوتا ہوں اس شرط پہ کہ تم دونوں اپنا معاملہ مجھے دے دو کہ میں جس کو چاہو خلیفہ بنا دوں. اب یہ چند گھڑیوں میں, گھنٹہ, دو گھنٹے, چار گھنٹے, پہلے دن ہی یہ ترتیب مکمل ہو گئی. دونوں نے کہا کہ آپ جس کو چاہیں کر دیں, ہمیں منظور ہے. اب دو خلافت کے امیدوار باقی رہ جاتے ہیں, ایک سیدنا عثمان اور ایک سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہما. اب حضرت عبد الرحمن بن عوف یہ سب کو کہتے ہیں کہ آپ یہی رہیں گے, میں لوگوں سے مشاورت کر لوں. یہ لوگ وہیں پہ رہے اور سیدنا عبد الرحمن بن عوف ایک ایک شخص کے گھر گئے. تاریخ میں لکھا ہے کہ آپ نے عورتوں اور غلاموں سے مشورہ کیا. مدینہ میں جتنے لوگ آپ نے یہ دیکھا کہ یہ صاحب عقل ہے اور انہیں شعور ہے, یہ سیاست کے نشیب و فراز سے واقف ہے, آپ نے ان سے پوچھا
کہ میں دونوں میں سے کس کو منتخب کروں. اور تین دن تین راتیں ایک لمحے کے لیے بھی عبد الرحمن بن عوف نے آنکھ نہیں لگائی تھی. جو ذمہ داری پڑی تھی آپ اپنے چچا کے بیٹے ام رقیہ کے پاس گئے, ابو رقیہ کے پاس گئے اور انہیں جا کے کہا, دروازہ کھٹکھٹایا, وہ سوئے ہوئے تھے. آپ نے بلایا تو کہا میں تین دنوں سے نیند کا سرما نہیں لگایا اور تم سوئے ہوئے ہو. آپ نے کہا میں تین دن تک لوگوں کے اندر پھرتا رہا ہوں. یہ تین اور چار محرم کی رات ہے. رات کو آپ وہاں بیٹھے تو اس وقت انہوں نے کہا کہ اپنا دروازہ کھولو, میں آپ کے گھر میں بیٹھنا چاہتا ہوں. اس وقت آپ نے پھر لوگوں کو بلایا, عبد الرحمن بن عوف نے حضرت طلحہ کو بلاؤ, حضرت زبیر کو بلاؤ, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہم ان سب کو بلاؤ. بلایا گیا, آپ نے ان سے بات کی, کہنے لگے کہ میں مدینے کی گلیوں میں گھوما ہوں, گھر گھر دروازہ کھٹکھٹایا ہے, لوگوں سے ان کے معاملے کو پوچھا ہے, علی اور عثمان کی خلافت کے متعلق لوگوں سے مشاورت کی ہے, مجھے اکثر لوگوں نے حضرت عثمان کے متعلق کہا ہے کہ سیدنا عمر کے بعد بننے والا خلیفہ جو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہونا چاہیے. اب آپ پھر یہ ساری انہیں بات بتانے کے بعد, اس سے پہلے آپ نے کسی سے بات نہیں کی, پھر اس کے بعد سیدنا عثمان کو بلاتے ہیں, پھر سیدنا علی کو بلاتے ہیں اور سیدنا عثمان سے کہتے ہیں, عثمان اگر بالفرض میں تمہیں خلافت دے دوں تو فیصلہ کیسے کرو گے؟ انہوں نے کہا سب سے پہلے اللہ کی کتاب کو دیکھوں گا, پھر اس کے بعد حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق کروں گا, اس کے بعد میں اپنے دونوں ساتھیوں یعنی سیدنا ابو بکر اور عمر کے مطابق فیصلہ کروں گا. آپ نے فرمایا اچھا. پھر اس کے بعد سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ آپ بھی ان چاروں باتوں سے متفق ہیں کہ آپ کتاب و سنت کے مطابق اور اپنے دونوں ساتھیوں کے مطابق کریں گے؟ آپ نے فرمایا دونوں ساتھیوں کے مطابق تو میں نہیں کہہ سکتا, قرآن و سنت کی بات میں مانوں گا. تو یہ دونوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا. حضرت عمر حضرت عبد الرحمن بن عوف نے حضرت عثمان کو کہا, عثمان بالفرض اگر میں آپ کو خلیفہ نہیں بناتا تو کس کو بنانا چاہیے؟ انہوں نے کہا علی کو. تو سیدنا علی سے بھی یہی اکیلے میں بات کی, کہا اے علی اگر میں آپ کو خلیفہ نہیں بناتا تو کسے بنانا چاہیے؟ آپ نے کہا عثمان کو. یعنی ان کے آپس میں ذہنی کوئی کلیش نہیں تھا, یہ سارا ایک معاملہ تھا جو نارملی حالات میں ہو رہا تھا. اور پھر انہوں نے کہا کہ اب میں نے فیصلہ کر لیا, فجر کی نماز کا وقت ہو گیا. ساری رات اسی طرح بیت گئی اور آپ نے حضرت عثمان کے ساتھ بھی ایک لمبی میٹنگ کی, اس میں کیا باتیں ہوئیں تاریخ اس معاملے میں خاموش ہے. اسی طرح سیدنا علی سے ایک لمبی میٹنگ ہوئی, اس میں کیا باتیں ہوئیں تاریخ اس معاملے میں خاموش ہے کہ سیدنا عبد الرحمن بن عوف نے ان کے ساتھ کیا باتیں کی تھی. پھر جب فجر کی نماز ہوئی پھر انہوں نے لوگوں کو سب کو کہا کہ جنہوں نے یہاں نماز نہیں بھی پڑھی انہیں بھی بلا لو. مسجد نبوی کچاکچ بھر گئی اور آپ نے ان چھ صحابہ کو کہا یہ میرے قریب آ جائیں, جن کو اس مجلس کے لیے منعقد کیا مقرر کیا گیا تھا, جو ٹریبنل بنایا تھا. ان میں پانچ لوگ تو آپ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, چھٹا نظر نہیں آ رہے تھے, یہ سیدنا عثمان نظر نہیں آ رہے تھے, یہ بڑے شرمیلے تھے اور دیکھا تو وہ مسجد میں سب سے آخر میں بیٹھے ہوئے تھے. حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے یہ بڑی خوبصورت بات کی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک امامہ اپنی زندگی میں آپ کو تحفہ دیا تھا. آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ پہن کے آئے. اور یہاں ایک اور بات کرنی بھول گیا ہوں, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دوران تین دن نماز کے لیے مقرر کیا حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ کو, تاکہ لوگوں کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ عمر فلاں کو پسند کرتا ہے اس لیے اسے نماز پہ کھڑا کر گیا ہے. وہ خلافت کی دور میں تھے ہی نہیں. تو
حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تین دن تک نمازیں پڑھاتے رہے. اس دن حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فجر کی نماز پڑھائی اور ممبر پہ آ کے بیٹھے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے. آپ نے لوگوں سے کہا، لوگوں میں اللہ رب العزت کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ جو معاملہ میرے ذمے دیا گیا میں تین دن اور تین راتیں پوری دیانتداری سے کوشش کرتا رہا، لوگوں سے ان کی رائے معلوم کرتا رہا، اور لوگوں کے جو حالات، جو لوگوں کے ذہن کو میں نے پڑھا، سنا، دیکھا، وہ یہ ہے کہ لوگوں کی کثیر تعداد جو ہے وہ سیدنا عثمان کو خلیفہ دیکھنا چاہتی ہے، اس لیے میں حضرت عثمان کے ہاتھ پہ بیعت کرتا ہوں. تو حضرت عبد الرحمن بن عوف پہلے شخص تھے جنہوں نے سیدنا عثمان کو بلا کے اپنے سے نیچے والی سیڑھی پہ بٹھایا اور آپ کے ہاتھ پہ بیعت کی. اور دوسری شخصیت جس نے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بیعت خلافت کی تھی وہ سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. تو یہ وہ پاک باز لوگ تھے جن تک بظاہر کوئی جھگڑا نظر نہیں آتا. تو ہم نے اس کو اتنا بڑا تماشا بنا دیا کہ صحابہ کا کردار کو مجروح کرنے سے باز نہیں آئے. تو یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو جو خلافت ملی تھی اس کا طریقہ کار بنا، جس میں چھ لوگ تھے. حضرت عبد الرحمن بن عوف نے دن رات محنت کر کے، لوگوں کی رائے معلوم کر کے، پھر یہ بات یاد رکھے کہ جس وقت حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کی بیعت ہوئی تو پورے مدینے میں بہت سے صوبے جو تھے ان کے گورنرز بھی موجود تھے جو حج کرنے آئے تھے حضرت عمر کے ساتھ، اور بہت سے جرنیل بھی موجود تھے جو حج کے لیے آئے تھے اور حج سے واپسی پہ مدینے میں آئے تھے سیدنا عمر سے مشاورت کے لیے، اور یہ سانحہ ہوا تو وہ وہیں ابھی رکے ہوئے تھے. تو اسی حالات میں سب نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کی، ایک بھی بندہ ایسا نہیں تھا جس نے سیدنا عثمان کی بیعت سے انکار کیا ہو. تو یہ ایک ایسی بیعت ہوئی تھی جس میں کسی مسلمانوں میں سے کسی کا اختلاف نہیں تھا. پھر اس کے بعد سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 11 سال اور کچھ ماہ تک خلافت کی، اور اس میں آپ نے کیا کردار ادا کیا اللہ نے مجھے زندگی اور توفیق دی تو آپ کے سامنے عرض کروں گا. اور یہ بھی عرض کروں گا کہ سیدنا علی سے جو حضرت عثمان کو لوگوں نے فوقیت دی تھی اس کا سبب کیا تھا. اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ایسا مسلمان بنائے جو اپنے اسلاف کے ساتھ بغض رکھنے والا نہیں، ان سے محبت کرنے والا ہو. اللہ نے سورت حشر کے اندر ان کے لیے دعا متعین فرما دی کہ اللہ اکبر، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اے ہمارے رب، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان، جو ہمارے پہلے بھائی ایمان کی حالت میں فوت ہو گئے انہیں معاف کر دے. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين. اے اللہ، ہمارے دلوں میں ان کے لیے بغض نہ ڈالنا، ہم ان سے محبت کرنے والے بنے. سیدنا علی بھی ہمارے سردار، سیدنا عثمان بھی ہمارے سردار، سیدنا عمر بھی ہمارے سردار، سیدنا ابوبکر بھی سردار. ان کا کوئی سیاسی، کوئی خاندانی کلیش نہیں تھا. یہ دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ ہے جو ان پہ باندھا جاتا ہے. تو اللہ رب العزت نے مجھے توفیق اور ہمت دی تو آپ کے سامنے عرض کروں گا، یہ اس معاملے کے بعد بھی جب جنگ جمل صفین ہو بھی گئی، اس کے بعد سیدنا حسین، سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہما اور خاندان آل طالب جو ہے، انہوں نے 7 بچیوں کے رشتے حضرت عثمان کے خاندان کو دیے تھے بعد میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی کفر اسلام نہیں تھا. 2 بھائیوں میں بھی سیاسی اختلاف ہو سکتا ہے، 2 بھائیوں میں بھی ایک بات پہ تکرار ہو سکتی ہے، ممکن ہے کبھی ہوئی بھی ہو،
لیکن یہ ایک دوسرے کے دشمن نہیں تھے، یہ ایک دوسرے سے محبت کرنے والے تھے. بعض غلط فہمیوں کی وجہ سے سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایسا ہوا، انشاءاللہ وہ بھی بتدریج عرض کروں گا. اللہ سے دعا ہے اللہ یہ باتیں سمجھ کے اس کے مطابق. اور یہاں ایک بات عرض کر دوں، ممکن ہے کسی بھائی کے ذہن میں آئے، وہ بھی بہت قصے کہانیاں سناتے ہیں، اس نے بھی سنا دی، میں نے جو کچھ عرض کیا ہے میں پابند ہوں، کسی بھی بات کا آپ حوالہ چاہیں میں دینے کا پابند ہوں. اور انشاءاللہ جو کچھ میں نے عرض کیا ہے، جہاں دو شخصوں میں یا دو باتوں میں تاریخ میں اختلاف ہے، میں وہ باتیں ہی چھوڑ دی ہیں، صرف وہ باتیں آپ کے سامنے عرض کی ہیں جس میں شیعہ مصنف بھی جو ہیں اس سے اتفاق کرتے ہیں کہ واقعتاً ایسا ہوا تھا. جب ایسا ہوا تھا تو پھر جو ہم سوچتے ہیں وہ غلط ہے، جو ہم سنتے ہیں وہ غلط ہے، جو ہم ان کے متعلق تصور رکھتے ہیں وہ غلط ہے. یہ بددیانت لوگ نہیں تھے، یہ دنیا کے سب سے دیانتدار لوگ تھے. جو ان کو بددیانتی کی تہمت دیتا ہے وہ ان کو نہیں، اپنے آپ کو کفر کی دلدل میں پھینکتا ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. یہ ایک بھائی نے کہا ہے کہ میرے چاچو کافی بیمار ہیں، ان کے لیے دعا فرمائے، اللہ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. ایک بھائی نے کہا ہے کہ میری اہلیہ بہت بیمار ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ میرے بڑے بھائی کاروبار کی وجہ سے مقروض ہو چکے ہیں. اے اللہ سب مقروضوں پہ رحمت فرما، اے اللہ جو کاروباری وجہ سے پریشان ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ تو ارحم الراحمین ہیں، جتنے مسلمان بیمار ہیں سب پہ رحم فرما. تو فیل احمد مغل بیمار ہیں، ان کے لیے دعا فرمائیں. ایک بھائی نے کہا ہے کہ ڈلیوری کے دوران میری بہن جو ہے یہ فوت ہو گئی ہیں، اللہ رب العزت ان پہ رحم فرمائے اور انہیں صبر جمیل عطا فرمائے. یہ کسی کی فوتگی کا ہے، اللہ جو بھی فوت ہوئے ہیں ان پہ رحم فرمائے. سید محمد سعید کھوکر صاحب کل رضا الہی سے وفات پا گئے، اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے. یہ مختلف جھگڑے اور معاملات ہیں، یہ جمعے کی نماز کے بعد تشریف لایا کریں، میں انشاءاللہ اس پہ بہت عرض کر دوں گا دیا کروں گا. یہاں اس وقت وقت بہت کم ہوتا ہے اور ان کی تفصیل میں جانا مشکل ہوتا ہے ذرا، اس لیے میری آپ سے التجا ہے جو آپ کے نجی معاملات ہوتے ہیں اس میں اگر آپ کوئی رہنمائی چاہتے ہیں تو اللہ نے جو توفیق دی ہے اس کے مطابق میں آپ کو عرض کروں گا، آپ نماز کے بعد تشریف لے آئیں. ایک بھائی نے کہا ہے کہ مجھ پہ بہت زیادہ قرض اور ذمہ داریاں ہیں، اللہ رب العزت ان پہ آسانی پیدا فرمائے. جب امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتا ہے، مقتدی بھی سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے یا ربنا ولک الحمد، حدیث میں دونوں لفظ آتے ہیں، جو امام کہتا ہے وہی تم کہو، اور ایک حدیث میں آتا ہے اذا قال الامام سمیع اللہ لمن حمیدہ فقولوا ربنا ولک الحمد. دونوں طریقوں میں جس طرح بھی کوئی کرتا ہے تو انشاءاللہ یہ درست ہوگا. جب تشہد میں بندہ بیٹھے تو کس حرف پہ سبابہ انگلی اٹھائے؟ میرے عزیز بھائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی وضاحت نہیں ملتی. اس میں علماء کے دو ذہن نے دو طرح کی بات کی ہے. بعض اس حدیث سے کہتے ہیں انگلی اٹھانے سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھانے کا حکم دیا ہے، رکھنے کا نہیں. وہ مسلسل اٹھاتے اور ہلاتے ہیں،
آپ نے فرمایا جب انسان التحیات میں انگلی کو ہلاتا ہے وہ اس طرح جس طرح شیطان کو کوڑا لگتا ہے، لوہے کا کوڑا، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ انسان کو یہ کرنا چاہیے، بعض صرف تشہد کے وقت اسے ہلانا فرض سمجھتے ہیں، بہرحال دونوں ہی ٹھیک ہے، جس طرح بھی کوئی کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ قومی بچت سرٹیفکیٹ لینا درست ہے میرے عزیز بھائی، جو بھی پیسے آپ جمع کروائیں گے وہ سود کے معاملے میں انویسٹ کیے جاتے ہیں، اس کا جو پروفٹ یا سود آتا ہے وہ آپ میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ اگر کچھ رقم سڑک پر بکھری ہوئی ملے تو اس کا شرعی حکم کیا ہے؟ آپ انتظار کریں اور اس کا اعلان کروائیں، تو اگر وہ آپ کے پاس کوئی نہیں آتا تو پھر آپ جو ہے اسے خود بھی استعمال کر سکتے ہیں یا اسے اللہ کے رستے میں خرچ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ 20 نومبر بروز جمعرات بعد نماز عشاء جامع مسجد اہل حدیث دال بازار میں جلسہ عام ہو رہا ہے، قاری حنیف ربانی، قاری عبدالعلیم یزدانی، مولانا عبداللہ نثار خطاب فرمائیں گے۔ میرے عزیز بھائیو، گزشتہ جمعے ایک گھڑی ملی تھی جو قیمتی لگتی ہے، وضو والی جگہ سے، وہ میرے پاس موجود ہے، جو جس ساتھی کی ہو وہ بتائے اور لے سکتا ہے۔ اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وأعزنا ولا تذلنا وزدنا ولا تنقصنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين۔ اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين۔ أذهب البأس رب الناس واشف أنت شافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما۔ اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك واغننا بفضلك عمن سواك۔ ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم۔ اللهم آتِ ركابنا وركاب آبائنا من النار، اللهم آتِ ركابنا وركاب آبائنا من النار۔ اے اللہ سب مسلمانوں پر رحم فرما، اے اللہ ہمارے حالات کو سدھار دے، اے اللہ ہمارے دلوں میں بغض اور عناد بھرا ہوا ہے، اللہ مسلمانوں کے دلوں کو صاف کر دے، اے اللہ ہمیں سیاسی اور مذہبی طور پہ اتحاد نصیب فرما۔ اے مالک الملک، ہمارے دلوں میں دشمنیاں پڑ چکی ہیں، اللہ ہماری دشمنیوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ ہم نے دلوں میں عداوتیں ڈال دی ہیں سیاسی اور مذہبی وجہ سے، اے اللہ ہماری عداوتوں کو ختم کر دے۔ اے اللہ جس طرح تو نے اپنے نبی کے اصحاب کے دلوں کو صاف بنایا تھا، ہمارے دلوں کو بھی صاف کر دے۔ اے مالک الملک، ہمارے دلوں میں رحم بھر دے، اے اللہ ہمارے دلوں کی شقاوت کو ختم کر دے، اے اللہ ہمارے دلوں کی سختی کو ختم کر دے۔ اے مالک الملک، ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما، اے اللہ برائیوں سے محفوظ فرما، اے اللہ برے لوگوں کا ساتھ نہ نصیب کرنا، اے اللہ ہمیں اچھے لوگوں کا ساتھ نصیب فرما۔ اے مالک الملک، تو سمجھتا ہے سیدھا رستہ کون سا ہے، ہمیں سیدھے رستے پہ گامزن کر دے۔ اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ ہمارے پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ مقروضوں کے قرضے اپنی رحمت سے ادا فرما، اے اللہ جو فوت ہو چکے انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما۔ اے مالک الملک، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، اے مالک الملک ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہماری حاجتوں کو پورا کر دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔